अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूँ आपका मेज़बान रशीद। आइए डालते हैं खबरों की तफसीलात से पहले एक नज़र दिन भर की कुछ अहम सुर्खियां। हरवन श्रीनगर में मुखसर झड़प, लश्कर तैयबा का आला कमांडर सलीम परे आज जान हाजन में पाकिस्तान के हक में नाराबाजी। मुबैना तखरीबकारी, मुजरिमाना और बदउनवानी की सरगर्मियां, 168 पुलिस एहलकारों के खिलाफ छानबीन शुरू। गुज़श्ता 7 दहाइयों के रुझान को तब्दील करने में मौजूदा इंतजामिया कामयाब, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा। गिरफ्तार शुदा अरसलान फेरोज के वालिदैन PDP सदर महबूबा मुफ्ती से मुलाकी, रिहाई के लिए मदद की अपील। लालदेद हस्पताल रिश्वत का अड्डा, तामीरदारों का हस्पताल इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज, प्राइवेट सिक्योरिटी को हटाने की मांग। SRTC मुलाजमीन अपने मुतालबात को लेकर पिछले 3 दिनों से हड़ताल पर, तनख्वाहें फौरी तौर वागुजार करने की मांग। सरकार पर यूज एंड थ्रो पॉलिसी अपनाने का इल्जाम, NHM आरजी मुलाजमीन का प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में एहतजाज। 15 से 18 साल की उम्र के लिए कोविड-19 टीकाकारी मुहिम का आगाज, जम्मू कश्मीर में 822 वैक्सीनेशन मराकज कायम। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर पुलिस ने सोमवार को कहा कि शहर श्रीनगर के मज़ाफ़ाती इलाका हरवन में एक मुखसर झड़प के दौरान लश्कर तैयबा का आला कमांडर और मतलूब जंगजू सलीम परे मारा गया। कश्मीर के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस ने कहा कि एनकाउंटर ऑपरेशन जारी है। पुलिस के मुताबिक सलीम परे एक मतलूब जंगजू था जिसका ताल्लुक हाजन बांडीपुरा से था। वो मिलिटेंसी से मुतल्लिक मुतअद्दिद वाक़ात में मुलव्वस था। वही शालमार के गोसू इलाके में अस्करियत पसंद के दरमियान दूसरे तसादुम में एक आदमी शनाख्त अस्करियत पसंद भी मारा गया। इसी दौरान हाजन में सलीम परे के मारे जाने पर औरतों ने मुल्क खिलाफ और पाकिस्तान के हक में जबरदस्त नाराबाजी की। वाज़ेह रहे 5 अगस्त 2019 के बाद इस तरह की मुल्क खिलाफ और पाकिस्तान के हक में नाराबाजी पहली बार हुई है। ये वही सलीम परे है जो 2016 के स्टेशन में 12 सिविलियन का गला काट दिया था। सर ये कब से एक्टिव था और कम से कम 2 दर्जन जैसा से किलिंग है और 1 दर्जन सिविलियन का ये गला सिर्फ छोड़ किया था ये। जम्मू कश्मीर हुकूमत की तरफ से कई सिविल अफसरान व एहलकारों को मुबैना तौर पर दहशत गर्दी की सरगर्मी में बिलवास्ता या बिलावास्ता मुलव्वस होने की वजह से बरतरफ करने के बाद अब महकमे पुलिस की बारी है, जिसने अपने 168 एहलकारों को तकरीबी मुजरिमों और बदउनवानी की सरगर्मी में मुलव्वस होने की वजह से राडार पर डाल दिया है और उनके खिलाफ कार्रवाई का सिलसिला जारी है, जिसमें से 7 का ताल्लुक जम्मू डिवीजन जबकि 161 का ताल्लुक वादी कश्मीर से है। अंग्रेजी रोजनामा द इंडियन एक्सप्रेस में छपे मजमून में लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा ने लिखा कि जम्मू कश्मीर में एदाद शुमार ज़मीनी हकीकत की अक्कासी करते हैं। हमने इक़्तिसादी तरक्की और रोजगार के अहदाफ को आगे बढ़ाते हुए गुज़श्ता 7 दहाइयों के रुझान को तब्दील करने में कामयाबी हासिल की है। NIA की तरफ से हिरासत में लिए गए 12वीं जमात के तालिब इल्म 19 साल अरसलान फेरोज के वालिदैन ने आज PDP सदर महबूबा मुफ्ती से मुलाकात की। उन्होंने महबूबा मुफ्ती से कहा कि उन्होंने अरसलान को खुद पुलिस के सामने पेश किया, लेकिन NIA ने अरसलान को TRF अस्करी तंजीम का ऑपरेटर करार दिया है। लवाकी ने महबूबा मुफ्ती से अरसलान की रिहाई के लिए मदद की अपील की है। इस वक्त उनको NIA के हवाले उस कस्टडी में है और कुछ बता नहीं रहे हैं। कहते हैं कोई ये इसका TRF का के साथ वाबस्ता है और उसकी फैमिली बेहाल है। उसके बाप को माइनर हार्ट अटैक भी आया है, उसी हालत में वो मेरे पास आया है। तो मैंने ये फैसला किया है कि हम इसके बारे में, चूंकि यहाँ की पुलिस का इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होता है, ये सारा NIA जो डायरेक्टली होम मिनिस्टर देखते हैं, तो मैंने उनको ये कहा कि मेरे हाथ में इतना है कि हम होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को लेटर लिखेंगे इस बारे में। उनको बताएंगे एक स्टूडेंट है, मैकेनिक नहीं है, 19 साल का लड़का है, 23 साल का नहीं है, और अगर इसको 40 दिन हिरासत में रख के क्लियर किया गया तो आज दोबारा अचानक इसको क्यों पकड़ा गया और अब इसको इतना बड़ा इल्ज़ाम क्यों लगाया गया। कभी ये स्टोन पेल्टर नहीं रहा है, इसके खिलाफ कोई FIR दर्ज नहीं है, न पास में न प्रेजेंट में। तो अगर एक इनोसेंट लड़का है, इसको इस तरह बंद क्यों किया गया है,
اس کو امیڈیٹلی ریلیز کیا جانا چاہیے. اس کے بارے میں ہم ہوم منسٹر سے لیٹر لکھیں گے اور بات کریں گے. تھینک یو. سری نگر کے مشہور اور اہم زچہ بچہ لل دید ہسپتال میں اس وقت ایک ہنگامہ برپا ہوا جب ہسپتال کے پرائیویٹ سیکورٹی گارڈوں نے ایک نوزائیدہ بچے کو زچہ بچہ وارڈ سے دوسرے وارڈ میں منتقل کرنے کے لیے رشوت طلب کی، جس پر طعمہ داروں اور وہاں پر موجود لوگوں نے ہسپتال انتظامیہ پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا ہے اور سرکار سے پرائیویٹ سیکورٹی کو ہسپتال سے ہٹانے کی مانگ کی ہے۔ ادھر ایس آر ٹی سی ملازمین اپنے مطالبات کو لے کر پچھلے 3 دنوں سے ہڑتال پر ہیں۔ اسی دوران سری نگر میں ملازمین نے اپنی تنخواہیں فوری طور واگزار کرنے کے حق میں انتظامیہ کے خلاف سری نگر میں احتجاج کیا۔ احتجاجی ملازمین کا کہنا ہے کہ وہ پچھلے 6 مہینوں سے اپنی تنخواہوں سے محروم ہے، جس کی وجہ سے وہ کافی مشکلات سے دوچار ہیں۔ انہوں نے سرکار سے مطالبہ کیا کہ ان کی تنخواہیں فوری طور پر واگزار کیا جائے۔ ہمارا یہ پروگرام اس لیے ہے کہ احتجاجی پروگرام ہمیں ہر کسی یونٹ میں چل رہے ہیں۔ اس وقت 31/12 سے ہمارا یہ پروگرام ہے جو کہ دن بہ دن ہر کسی یونٹ میں ہوگا۔ تو اگر سرکار ہمارے یہ تھوڑے سے کچھ ایشوز ہیں، ہماری سب سے بڑا ایشو ہمارا ہے کہ جو ہماری سیلری پچھلے 5 مہینے سے یہاں پہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے سرکار جو بھی ہم پہ آرڈر عائد کرتی ہے ہم وہ بخوبی نبھاتے ہیں۔ سڑکوں پہ بھی نئی گاڑیاں آ رہی ہیں، صبح سے شام تک ہماری گاڑی چل رہی ہیں، لیٹ نائٹ بھی ہماری گاڑی چل رہی ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہمیں سیلری پچھلے 5 مہینوں سے ترسایا جا رہا ہے، ہمارے پاس تنخواہ نہیں ہے۔ نیشنل ہیلتھ مشن کے ساتھ وابستہ رہے سینکڑوں عارضی ملازمین نے پریس کالونی سری نگر میں احتجاج کیا۔ اپنے احتجاج کے دوران انہوں نے سرکار پر یوز اینڈ تھرو پالیسی اپنانے کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ کووڈ-19 جان لیوا وبائی بیماری کے دوران سرکار نے ہمیں جھوٹی شاباشی دے کر ہم سے کام لیا اور وقت آنے پر ہمیں باہر کر دیا۔ پیش ہے ہمارے نمائندے کی یہ رپورٹ۔ ECRP امپلائیز ہیں جو لگے تھے کووڈ کے دوران، لیکن ابھی بھی کووڈ پیک پہ ہے، پھر بھی ہم لوگوں کو آج یہ نکالا جا رہا ہے۔ ہم لوگوں کو یہاں سے تو ایک سائڈ سے بول رہے ہیں کہ یہاں پہ ہم لوگ کشمیر میں بے روزگاری ختم کریں گے، لیکن یہاں پہ جو امپلائیز لگے ہوئے ہیں انہی کو پہلے نکال رہے ہیں، پھر کون سی بے روزگاری یہاں پہ ختم ہو جائے گی؟ سر نے ہمیں کہا تھا کہ 31 دسمبر سے آپ لوگوں کو سڑکوں پہ آنے کی ضرورت نہیں ہوگی، ہم آپ لوگوں کو ایڈجسٹ کریں گے۔ ہم لوگ نیئر اباؤٹ 1600 امپلائیز ہیں ECRP کے، اور ہم میں سے کچھ بندے ہیں کشمیر کے، وہ ہم لوگوں کو جموں والوں کو سپورٹ کرنے گئے ہیں جموں، کیونکہ یہاں پہ تو ہماری بات آگے پہنچتی نہیں ہے۔ اب ہم کچھ بندے ہیں جو جموں نہیں جا سکتے، ہم لوگ یہاں پہ اپنی بات رکھنے آئے ہیں تاکہ ہماری آواز آگے پہنچے اور ہمیں کنٹینیوشن ملے۔ جیسے ابھی آپ نے 1 دسمبر کے بعد انہوں نے کہا تھا آپ کو وہ نوبت نہیں آئے گی، آپ سڑکوں پہ آئیں گے، تب تک آپ لوگوں کو ہم لوگ ایڈجسٹ کیا ہوگا آپ لوگوں کو، لیکن ابھی تک وہ پوسٹز نہیں آئے، ابھی ہم لوگ کہیں ایڈجسٹ نہیں ہوئے۔ ہم کہاں جائیں گے اس ٹائم؟ ہم گھر پہ تو نہیں بیٹھ سکتے۔ ڈپریشن کا سب سے بڑا ریزن ہے ایسے ہی جو پڑھا لکھا یوتھ ہے گھر میں بیٹھا ہے، ڈپریشن کا سب سے بڑا ریزن یہی ہے۔ ہم نہیں چاہتے ہم ڈپریشن میں ملوث ہو، اسی لیے ہم چاہتے ہیں ہمیں کنٹینیو کریں، ہمیں اپنی سروسز کو کنٹینیو کرنے دیں۔ سری نگر ضلع میں 15 سے 18 سال کی عمر کے گروپ کے لیے کووڈ-19 ٹیکہ کاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس مہم کو کامیاب بنانے کے لیے جموں کشمیر کے 20 اضلاع میں 822 ویکسینیشن مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ محکمہ ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن کے ایڈیشنل چیف سیکرٹری وویک بھاردواج نے گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کوٹھی باغ سری نگر میں مہم کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ اس ویکسینیشن مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ایک ہمہ گیر پروگرام تشکیل دیا گیا ہے۔ میرا ان تک یہی میسیج ہے کہ آپ ڈریے مت، بس ویکسین کیجئے اور بھروسہ کیجئے پہلے اللہ پر، اس کے بعد اس ویکسین پر، اور دیکھیے انشاءاللہ آپ لوگ اچھے سے آ پائیں گے، باہر جا پائیں گے۔ اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے، نقصان نہیں، اور یہ فری ہو رہی ہے، سب سے بڑی بات۔ پتہ نہیں کل کو ہو یا نہ ہو، لیکن ابھی فری ہو رہی ہے، تو بہتر ہے ہم ابھی ویکسین کرا لیں۔ پورے دیش کے لیے اور کشمیر کے لیے بھی ایک بہت ہی مبارک دن ہے، کیونکہ آج سے پورے دیش میں 15 سے 18 سال کے بچوں کا ٹیکہ کارن ابھیان شروع ہوا ہے۔ جموں اور کشمیر میں 8,33,000 بچوں کو ہم ویکسین لگائیں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ خبروں کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا۔ اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خوش رہو، آباد رہو، کورونا سے محفوظ رہو۔ پی نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ دیجیے اپنے میزبان بشیر ناز کو اجازت۔ خدا حافظ۔